نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. क्लास नंबर 163 पारा नंबर 17 अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चल रहा है। सूरह अंबिया आयत नंबर 83 से 112 तक कवर करेंगे। आज सूरह अंबिया मुकम्मल हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व अय्यूबा और अय्यूब अलैहिस्सलाम को फिर जब नादा पुकारा उसने रब्बा हो अपने रब को अन्नी के बेशक में मस्सनिया छू लिया है अज़ुर्रु मुझको तकलीफ ने व अंता और आप अरहमुर राहिमीन सबसे ज्यादा रहम वाले सब रहम करने वालों से है। और यहाँ पर एक ये भी पैगंबर थे, इनके 7 बेटे और 3 बेटियां थी और काफी ये मालदार मालदार थे। और इनकी बाइबल से स्टोरी मिलती है कि काफी रिच हस्ती थी है और अल्लाह ताला ने इनको बहुत सी नेमतों से नवाजा हुआ था, यानी बहुत ही बुलंद पर्सनालिटी थी। तो लोग जब इनको देखते थे, जब तबलीग का काम करते थे लोग, तो कहते तुम्हारे लिए शुक्र करना आसान है क्योंकि तुम्हारे पास सारी नेमतें हैं, कमी नहीं है तुम्हारे पास। हमारे लिए इस तरह से इबादत करना और मुश्किल है क्योंकि हम जो है सुबह को जाते हैं, थक कर रात को आते हैं, तो हम किस तरह इस तरह की बंदगी कर सके, तो तुम्हारे लिए आसान है। तो फिर अल्लाह ताला ने इनको आजमाइश में मुब्तला किया और इनकी सब फौत हो गए और बीवी जो है छोड़ के चली गई। और इनको जो है स्किन डिसीज यानी बहुत ही बुरी स्किन की बीमारी हो गई। तो तब इन्होंने फिर लोगों के बजाय अल्लाह ताला से जिक्र किया। ठीक है, अल्लाह ताला से अपना गिला किया कि मुझे जो है तकलीफ पहुंची है और आप सबसे बढ़कर रहम करने वाले हैं। तो जिस्मानी तकलीफ भी थी और फिर वो जो लोगों की बातें थी और जो पूरी उनकी कायनात ही बिखर गई थी, वो भी तकलीफ थी, जहनी तकलीफ भी थी। ठीक है, तो इन आयत में हम इस आयत में देख रहे हैं कि अय्यूब अलैहिस्सलाम ने लोगों से शिकवा नहीं किया बल्कि अल्लाह से शिकवा किया। और ये अंबिया का तरीका है कि वो अपनी बात अपना गिला अल्लाह से करते ना कि लोगों से। अच्छा, लोगों से भी उधर करना चाहिए जहाँ पर जायज है, कि पता है कि कोई सोल्यूशन मिलेगा। जैसे तबीयत खराब है तो डॉक्टर को ही अपने मर्ज बताना चाहिए, ना कि लोगों को। ठीक है, यहाँ पर हम ये पैटर्न देख रहे हैं। हमारे हालांकि हमारे माशरे में बड़ा ही रिवाज है कि हम अपने मसले मसाइल लोगों से शेयर कर रहे होते हैं, हालांकि वो डॉक्टर भी नहीं होते। ठीक है, फिर ये आगे फस्तजबना, तो दुआ कबूल कर ली हमने लहू उसकी, फकशफना तो दूर कर दी हमने, माँ जो कुछ भी ही उसे मंजूरिन तकलीफ थी, वो आते ना हो और दिए हमने उसे अहलहू अहलो अयाल उसके, व मिसलहम और उनके मानिन माहम साथ उनके। यानी इनकी दुआ कबूल हुई तो सब बुरे हालात जो थे ये उनके पलट गए। और अल्लाह ताला ने फिर पहले से भी दुगना, देखिए वो मिसलहम यानी पहले से भी दुगना अल्लाह ताला ने उनको मालो आल यानी अहलो अयाल और माल से नवाजा। रहमतन बतौर रहमत में इंदिना अपने पास से, व जिक्र और नसीहत लिल आबिदीन इबादत करने वालों के लिए। यानी इनको अल्लाह ताला ने इतना नवाजा कि 140 साल तक माशाल्लाह ये जिंदा रहे, यानी जीते रहे। और उसके बाद 4 नस्लें इन्होंने अपनी देखी। ठीक है, अल्लाह ताला ने इनको इतना नवाजा। और ये नसीहत किसके लिए है? इबादत करने वालों के लिए है कि सिर्फ इबादत खुशहाली में नहीं की जाती, तंगी में भी इबादत जो है की जा सकती है। ये अय्यूब अलैहिस्सलाम की मिसाल के जरिए हमें अल्लाह ताला ने दिखा दिया। ठीक है, क्योंकि हमारे साथ मामला ये होता है कि खैर में तो फिर भी हम टूटे फूटी इबादत कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही कोई आजमाइश आती है तो हम सबसे पहले जो हक छोड़ते हैं वो अल्लाह का ही हक छोड़ते हैं। ठीक है, फिर है वो इस्माइला और इस्माइल, व इदरीस और इदरीस, व जुल्किफ्ल और जुल्किफ्ल। जुल्किफ्ल से मुराद यहाँ पर इलियास अलैहिस्सलाम भी है कि उनका दूसरा नाम जुल्किफ्ल था। और या फिर ये अलग एक और पैगंबर है कोई बनी इसराइल के, उन्हीं से जिक्र है। तो कुल्लुम मिन साबिरीन सब सब्र करने वालों में से थे, यानी ये भी थे। और इस्माइल अलैहिस्सलाम, इदरीस अलैहिस्सलाम और जुल्किफ्ल ये भी जो थे सबके सब जो थे सब्र करने वालों में से थे। वो अदखलनाहुम और दाखिल किया हमने उन्हें फी रहमतिना अपने रहमत में। यानी रहमत आम भी है इसमें या नबुव्वत ही मुराद है। इन्नहुम यकीनन वो मिन सालिहीन साले लोगों में से थे। वदन्नून और मछली वाले। अच्छा, ये जो थे सब्र करने वाले थे, एक और का भी किस्सा अल्लाह पाक सुना रहे हैं जिन्होंने कुछ सब्र में कमी कर दी थी। ठीक है, वदन्नून मछली वाले, यानी किनका लक़ब है? यूनुस अलैहिस्सलाम का लक़ब है। और वैसे तो हम लोग मछली वाला उन्हें कहते हैं जो मछली बेच रहा होता है। ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला जब यहाँ पर कुनियत दे रहे हैं तो कुनियत का मतलब ये नहीं होता कि वो कोई काम कर रहा हो। ठीक है,
वो एक किस्सा है इससे मंसूख, तो अल्लाह ताला ने वो इनके नाम से ही मंसूख कर दिया। वदन्नून मछली वाले, इस जब तहबा वो चला गया, मुगारिबन गजबनाक होकर, फदन्ना तो उसने समझ लिया, अन के लन हरगिज नहीं, न कुदेरा हम कादिर होंगे अलैहि उस पर। यानी ये अपनी कौम से मुगादिबन गजबनाक होकर अपनी कौम से चले गए कि उनकी कौम जो थी बात मानती नहीं थी। और एक रिवायत में ये भी आता है कि इनको ये शक हुआ कि उनकी कौम जो है ये उनको कत्ल ना कर दें, ठीक है, तो इसलिए वहां से चले गए। तो उन्होंने समझ लिया कि हरगिज नहीं हम कादिर होंगे, यानी अल्लाह ताला उनकी पकड़ नहीं करेगा, लेकिन उस पर फनादा तो उसने पुकारा फिर जुलुमात अंधेरों में। और इनका किस्सा वैसे हम लोगों ने सुना हुआ भी है पहले, कि फिर ये जब नाराज होकर अपनी कौम से गए और जो तमाम करके, तो इन्होंने वेट नहीं किया अल्लाह ताला का कि अल्लाह ताला उनको हुक्म देते कि अब तुम जो हो यहाँ से रुखसत हो जाओ, क्योंकि हमेशा अल्लाह ताला का तरीका यही रहा है कि जब अजाब देते किसी कौम के ऊपर तो वहां से ईमान वालों को, नबी को वहां से हटा देते। तो इनको लगा कि मैंने हुज्जत तमाम कर दी है और ये मान तो रहे नहीं है, तो अब जो है यही मेरे लिए हुक्म होगा, और इन्होंने वेट करने के बजाय ही वहां से आगे बढ़ गए, ठीक है। और फिर जो भी इनको पहले कश्ती दिखी ये उसी में ही सवार हो गए। और वहां पर हुआ यूं कि इनकी पकड़ आ गई, यानी क्योंकि इन्होंने पूरा अल्लाह ताला का वेट नहीं किया था, ठीक है। तो उधर पे जैसे ही वो खुर्रा अंदाजी हुई और एक फर्द जो है ज्यादा है, और खुर्रे में बार बार इनका ही नाम आया, तो फिर ये खुद ही कूद गया। जैसे ही ये समुद्र में कूदे तो मछली के पेट के अंदर चले गया, मछली फौरन ही इनको अंदर ले गई, ठीक है। तो अब वहां पर जो है मछली के अंदर, मछली के पेट में एक तो अंधेरा, समुद्र की तारीकी है, फिर रात का भी अंधेरा है, मछली के पेट का भी अंधेरा है, और फिर गम का भी अंधेरा है, ठीक है। यानी इनको एहसास हो गया था कि मेरी ही अपनी कोताही की वजह से जो है मैं यहाँ पर आया हूँ। क्या कहा, अल्लाह इलाहा इल्ला अंत सुबहाना, कि नहीं कोई इलाह बरहक मगर तू ही, पाक है तू। इन्नी बेशक मैं कुंतु हूँ मैं मिनज जालिमीन, जालिमों में से। फस्तजबना लहू तो दुआ कबूल कर ली हमने, लहू उसकी, वनज्जयनाहु और निजात दी हमने उसे, मिनल गम गम से। वकज़ालिका और इसी तरह, नुंजी हम निजात दिया करते हैं, अल मुमिनीन ईमान वालों को। यानी ये गम में मुब्तला थे कि मछली के पेट में थे, फिर इनको अल्लाह की नाराजगी का भी गम महसूस हो गया कि मेरी ही वजह से मैं इस हाल में पहुंचा हूँ, ठीक है। तो इन्होंने फौरन क्या किया, अल्लाह ताला को वहीं से पुकारा, तो अल्लाह ताला ने फिर उनको वहां से निकाल दिया, ठीक है। तो ये दुआ जो है हमने पढ़नी है, क्योंकि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसी तरह निजात देते हैं अल्लाह ताला ईमान वालों के। यानी जो भी ये दुआ पढ़ता है, जो भी अपने आप को गम की कैफियत में मुब्तला देखता है, या फिर कुछ जानबूझ के गलती कर देता है और फिर उसे एहसास हो जाता है, ठीक है, तो फिर वो जब ये दुआ करके इसके जरिए अल्लाह को पुकारता है, तो अल्लाह ताला डेफिनेटली उसकी मदद करते हैं। वो जकरिया, और जकरिया अलैहिस्सलाम, इस जब नादा उसने पुकारा, रब वो अपने रब को, रब भी ए मेरे रब, ला तजरनी ना तो छोड़ मुझे, फर्दन अकेला, वो अंता और तू ही, खैरु बेहतर है, अलवारिसीन सब वारिसों में। अच्छा, जकरिया सलाम, हमें याद है ना मरियम सलाम के किस्से में, जिन्होंने किफालत की थी मरियम सलाम की। तो इन्होंने देखा था मेहराब में मरियम सलाम के पास फ्रूट्स आते थे, वो भी बगैर मौसम के। तो इन्होंने कहा ये कहाँ से आए, तो उन्होंने कहा ये रब की तरफ से आए हैं। तो उन्होंने वहीं देर एंड देन अल्लाह ताला से दुआ की थी, तो मुझे अल्लाह ताला अकेला नहीं छोड़ना। लेकिन आगे साफ ये भी बता रहे हैं कि अकेला नहीं छोड़ना, लेकिन अगर आप मुझे औलाद नहीं भी दें तो भी आप बेहतरीन हैं मेरे वारिस, ठीक है। औलाद इसलिए नहीं मांग रहे हैं कि कल को बुढ़ापे का मेरा सहारा बनेंगे, या मेरी जब तबीयत खराब होगी तो ये लोग आफ्टर करेंगे, औलाद यूं नहीं मांग रहे हैं, बल्कि क्यों मांग रहे हैं, क्योंकि अपना जो ये नब्बत का काम लेके जा रहे हैं कि ताकि ये आगे कंटिन्यू रहे, ठीक है, इसलिए मांग रहे हैं। और साथ ही अल्लाह से कह रहे हैं कि अगर नहीं भी देते हैं तो मुझे कोई गर्ज नहीं, क्योंकि आप जो है मेरे बेहतरीन वारिस हैं, ठीक है, यानी लुक आफ्टर करने वाले आप हैं। ये हमने भी देखना है, अब जब हमारे पास औलादे हैं तो क्या ये जहनों में हमारे तो नहीं आता कि वो कुछ काफी होंगे हमारे लिए, ठीक है, क्योंकि वो काफी नहीं होंगे। अल्लाह चाहेगा तो उनके जरिए खिदमत करा देगा, अगर खिदमत की जरूरत पड़ ही जाए तो। और अगर अल्लाह नहीं चाहेगा, और अल्लाह किसी और से चाहेगा तो किसी और से वो काम करवा देगा, लेकिन तन्हा अल्लाह पाक किसी को नहीं छोड़ता। हर इंसान का जो वारिस है वो अल्लाह ताला ही है। और हमने समझना भी है, औलाद की सिर्फ तरबियत और औलाद के जो फराइज हैं वो हमने बस इसलिए ही अदा करने हैं क्योंकि वो हमारे पास फरीजा है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ना कि इस नियत के साथ
کہ کل کو یہ ہمیں کچھ فائدہ دیں گے، کل کو یہ شکایت نہیں کریں، تو ہمارے ذہن میں ہوتا ہے نا کہ ہم نے یوں نہیں کیا تو کل یہ کچھ کہیں نہ، ہم یوں کر دیں تو کل یہ ہمارے کام آ جائے، اس طرح سے۔ تو وہ ایک رسپانسبلٹی ہے، ایک آزمائش ہے، تو ان کو رسپانسبلٹی کی حد تک ہی رکھنا ہے، باقی جو کام آئیں گے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے۔ ٹھیک ہے، پھر ہے آگے، فاستجبنا لہ، تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی، ووہبنا لہ، اور ہم نے عطا کیا اس کو یحییٰ، واصلحنا، اور درست کر دی ہم نے لہو اس کے لیے، زوجہ بیوی ان کی، یعنی ان کی بیوی جو تھی بانجھ تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ٹھیک کر دیا۔ انہم کانوا، یقیناً تھے وہ یسارعون، وہ جلدی کرتے، فی الخیرات، نیکیوں میں، وہ یدعوننا، اور وہ پکارتے تھے ہم کو، رغباً، رغبت سے، یعنی شوق سے، وہ رہباً، اور خوف سے، وکانو، اور تھے وہ لنا، ہمارے ہی لیے، خاشعین، خشوع کرنے والے۔ یعنی یہ ان کی کوالٹی، سارے انبیاء کی کوالٹی تھی۔ نمبر ایک کیا کوالٹی تھی؟ کہ وہ جلدی کرتے تھے نیکیوں میں، اور نمبر دو کوالٹی کیا تھی؟ کہ وہ امید اور خوف کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے، ٹھیک ہے، اور وہ بہت زیادہ خشوع کرنے والے تھے۔ تو دعا کی قبولیت کی یہاں پر ہمیں طریقہ پتہ چل رہا ہے کہ دعا کس طرح قبول ہوتی ہے۔ ایک یہ کہ نیکیوں میں جلدی کرنا، جیسے کوئی نیکی پتہ چلے اور اس کی اوتھینٹیکیشن پتہ چلے، فوراً سے کر گزارنا، ٹھیک ہے، اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو پکارنا، خوشی میں بھی اور غم میں بھی۔ ہمیں دونوں طرح کی مثالیں دیکھ لی، ٹھیک ہے، ایوب علیہ السلام کی مثال بھی دیکھ لی، زکریا علیہ السلام کی مثال بھی دیکھ لی، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں ہر حال میں پکارنا ہے اللہ تعالیٰ کو، پھر امید اور شوق کے ساتھ پکارنا ہے، ٹھیک ہے، اور نیکیوں کو پھر کوئی غرور بھی نہیں کرنا ہے، ہمبل رہنا ہے کہ ہم جو بھی کام کریں کہ دوسروں کی ہیلپ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے۔ پھر ہے والتی، اور اس عورت کو، احسنت، جس نے حفاظت کی، فرجہا، اپنی شرمگاہ کی، کیونکہ اب نیک لوگوں کی بات چل ہی رہی ہے، تو یہ ذکر آ گیا اب مریم علیہ السلام کا، ٹھیک ہے، جو کہ عیسی علیہ السلام کی والدہ تھی۔ فنفخنا، تو پھونک دیا ہم نے، فیہا، اس میں، من روحنا، اپنی روح سے، وجعلناہا، اور بنایا ہم نے اسے، وابنہا، اور اس کے بیٹے کو، آیتن، ایک نشانی، للعالمین، تمام جہان والوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ ان کی شرمگاہ کی پروٹیکشن کی اللہ تعالیٰ گواہی دے رہے ہیں، کیونکہ جو شرک کرنے والے ہوتے ہیں پھر وہ یہاں سے نعوذ باللہ بہت چیزیں منسوخ کر لیتے ہیں کہ نعوذ باللہ یہ بیوی تھی اللہ تعالیٰ کی، یا نہ جانے کیا کیا۔ تو اللہ تعالیٰ یوں ہی بتا رہا ہے کہ وہ کنواری تھی، وہ کنواری حالت میں ماں بنی تھی، ٹھیک ہے، اور ماں بھی کس طرح بنی تھی؟ جبرائیل علیہ السلام نے پھونک ماری تھی تو ان کا حمل ٹھہرا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں پھونک دیا ہم نے اس میں، اور اپنی روح سے، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو مخاطب کر رہے ہیں، کیونکہ جو معاملہ ہوا وہ اللہ کے حکم سے ہی ہوا، ٹھیک ہے، اللہ ہی نے حکم دیا تو وہ کام ہوا۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بھی اور ان کے بیٹے کو بھی نشانی بنائی۔ ان کو کس طرح نشانی بنائی؟ کہ جیسے زکریا علیہ السلام نے ہی ان سے نشانی لی تھی کہ ان کو بے موسمی پھل ملا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کی کفالت کروائی تھی، تو وہ بھی مثال ہو گئی۔ اور دوسرا ان کے بیٹے کے ذریعے، عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے، جو ہم نے پچھلے بھی آیات میں ان کے بارے میں پڑھا تھا، ٹھیک ہے، کہ وہ پنگھوڑے میں ہی بول پڑے تھے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی تھی تمام جہان والوں کے لیے۔ ان یقیناً ہذہ، یہ، امتکم، امت ہے تمہاری، امتن واحدہ، ایک ہی امت، وانا، اور میں، ربکم، رب ہوں تمہارا، فاعبدون، پس عبادت کرو میری۔ یعنی انبیاء کرام کا جو میسج تھا، تمام انبیاء کرام کا میسج وہ تھا توحید کی طرف بلانا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں؟ فاعبدون، پس عبادت کرو، یعنی رب تمہارا، اس کی عبادت کرو، ٹھیک ہے، یہاں پہ عبادت کرو میری سے مراد ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو۔ سب کا سب جو تھے اللہ تعالیٰ کی ہی طرف پکارتے تھے۔ وَتَقَطَّعُوا، اور انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا، امرہم، اپنا کام، یعنی اپنے دین کو، بینہم، آپس میں، کلن، سب کے سب، الینا، طرف ہمارے، راجعون، لوٹنے والے ہیں۔ یعنی لوگ جو ہیں، نہیں، جو نہیں ماننے والے تھے، نہیں مانے، انہوں نے کیا کرا؟ دین میں اختلافات پیدا کیے، اور اللہ تعالیٰ نے تو ایک ہی گروہ بنایا تھا لیکن وہ مختلف گروہوں میں ڈیوائڈ ہو گئے، اور لیکن انجام ہونا کیا ہے؟ ہر گروہ نے لوٹنا اللہ ہی کی طرف ہے۔ فمن، تو جو کوئی عمل کرے گا، من الصالحات، نیکیوں میں سے، وہ مؤمن، جبکہ وہ مومن بھی ہو، فلا، تو نہیں، کفرانہ، کوئی ناقدری، لسعیہ، اس کی کوششوں کی، وَإِنَّا، اور بے شک ہم، لہو، اس کے لیے، کاتبون، لکھنے والے ہیں۔ یعنی آخرت میں جو ایلیجبلٹی ملے گی وہ کس کو ملے گی؟ جو نیک عمل کرے گا، اور اس کنڈیشن کے ساتھ کہ وہ اللہ پر ایمان لانے والا بھی ہو، ٹھیک ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ ہمیشہ جب بھی صالحات کا
ورڈ آتا ہے مومن ایمان، ضرور ورڈ آتا ہے ساتھ میں، کہ نیکیاں قبول ان کی ہوں گی جو ایمان والے ہوں گے، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کیا بتا رہا ہے کہ کوئی ناقدری بھی نہیں کی جائے گی ان کی کوششوں کی، ٹھیک ہے۔ تو دنیا میں ہم جتنی بھی کوششیں کر رہے ہیں، اور ہمیشہ یاد رکھیں گے نیکیوں کا جو کانسیپٹ کچھ ملاؤ کرام نے ہمارے ذہن میں بٹھا دیا ہے کہ عبادت کا مطلب ہے ہی صرف نماز پہ تسبیح لے کے بیٹھنا، نہیں، ہم جو بھی ایکٹ کر رہے ہیں، ایون کہ کھانا بھی بنا رہے ہیں، تو وہ سارا کا سارا ہمارا نیکی میں ہی کاؤنٹ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے نیکی کو بہت یوٹیلیٹی کے ساتھ نہیں پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ اگر کہتے ہیں یہاں پر نیکی کا مطلب جنمات بچھا کے تسبیح پڑھنا ہے تو اللہ مینشن کر دیتے، ٹھیک ہے، لیکن نیکی کا مطلب وہ ہے ہر کام ہمارا نیکی ہے، صرف نیت کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی کیا ہوگی؟ ناقدری نہیں کی جائے گی۔ دنیا میں لوگ ناقدری کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمیں ہمیشہ اپریسیشن نہیں ملتی، لیکن ہمیں اس سے گھبرانا نہیں چاہیے، نہ ہی لوگوں کی تعریف کا ہمیں محتاج ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ قدر دان اصل میں کون ہے۔ اگر دنیا میں ہمیں کوئی قدر کر بھی لے ہماری، تو کیا وہ قدر آخرت میں کفایت ہو جائے گی اس کی؟ نہیں، آخرت میں کفایت اسی نیکی کی ہوگی یا اسی قدردانی کی ہوگی جسے اللہ تعالیٰ قدردانی بخشے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے جو اپنا فوکس ہے اپنی کوئی بھی کوشش کا، ایک تو کسی کوشش کو معمولی نہیں سمجھنا ہے، ٹھیک ہے، کمتر نہیں سمجھنا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جو بھی کوشش کی ہے ہم نے اس کی قدردانی اللہ تعالیٰ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب ایک جو ظلم ہو رہا ہے ہمارے اوپر، جو سوسائٹی کر رہی ہے عام، یہ عورتوں کے لیے اسپیشلی، کہ ان کا گھر میں رہنا، بچوں کی تربیت کرنا، گھر کے کام کرنا ایک ظلم کی طرح دکھایا جا رہا ہے، کہ جیسے کوئی ان کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے، حالانکہ وہ ظلم و ستم نہیں ہے، وہ نیکیاں کمانے کا ایک یوں کہہ لیں کہ بفے لگا ہوا ہے، جس میں آپ آرام سے آسانی کے ساتھ نیکیاں کما رہی ہیں، کوئی مشقت نہیں اٹھانی پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کو سوسائٹی اب کیا کر رہی ہے؟ معاشرہ ظلم دکھا رہا ہے، حالانکہ وہ ظلم نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ اپریسیشن اس لیول پہ نہیں ملتی، تو لیکن مانگنا کس نے ہے اپریسیشن لوگوں سے؟ ہمیں تو اپریسیشن چاہیے ہی اللہ تعالیٰ سے، جس کا سبب کامیاب میں یعنی کامیابی ملے ہمیں آخرت میں، ٹھیک ہے۔ پھر وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ، اور بے شک ہم اس کے لیے لکھنے والے ہیں، یعنی جو بھی کوشش کی جا رہی ہے اس کی وہ جو ہے سب نوٹ ڈاؤن ہو رہی ہے، کوئی بھی کوشش جو ہے رائے گا نہیں جائے گی۔ پھر آگے وہ حرام اور لازم ہے علی قریۃ، بستی والوں پر، اہلکنہ ہلاک کر دیا ہم نے جسے، انہم کے بے شک وہ لا یرجعون نہیں وہ لوٹیں گے، یعنی حرام ممنوع بات ہے، ٹھیک ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، ناقابل تصور ہے کہ ان کو دنیا میں لوٹا دیا جائے۔ ایک ایک معنی یہ کیا جاتا ہے کہ جب ہلاکت کا وقت آ گیا، یعنی عذاب جب وہ دیکھ لیں گے تو ان کی توبہ نہیں قبول کی جا سکتی، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ بھی آتا ہے کہ ان کو دنیا میں لوٹایا ہی نہیں جائے گا، یعنی دنیا میں دوبارہ سے انٹری کر ہی نہیں سکتا بندہ، ٹھیک ہے، اور قیامت کے دن ہی پھر وہ جب اٹھیں گے تو پھر ان کو دنیا میں انٹری نہیں ملے گی، حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب فتحت کھولے جائیں گے یاجوج و ماجوج، یاجوج و ماجوج یہ دو گروہوں کے نام ہیں، وہم اور وہ من کل حدب ہر بلندی سے، ینسلون وہ تیز چل پڑیں گے، یعنی یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ ہر بلند چیز سے، یعنی ہر اوپر والی چیز سے جو ہے نیچے کی طرف کو اتر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ قیامت کا فتنہ ہے، یعنی ان کے بعد جو ہے جب یہ دجال کا آ جانا، عیسی علیہ السلام کا آ جانا، پھر یاجوج ماجوج کا آ جانا، یاجوج ماجوج جو ہے عیسی علیہ السلام کی بددعا سے جو ہے ختم ہوں گے، بڑی ہی جلدی جلدی بس نشانیاں پوری ہوں گی، قیامت بس آ ہی جائے گی۔ وقت ربا قریب آ جائے گا، الوعد وعدہ، الحق کا حق، فَإِذَا تو اچانک ہی، یا وہ شاخصۃ کھلی کی کھلی رہ جائیں گی، ابصاروں آنکھیں، الذین ان کی جنہوں نے کفروا کفر کیا، یعنی اس قدر حیرت اور خوف میں ہوں گے کہ آنکھیں بند کرنا ہی بھول جائیں گے۔ اور اس کی جو بری حالت کن کی ہوگی؟ جنہوں نے پریپیرنگ نہیں کی تھی، ٹھیک ہے، ایمان والے جو ہیں آخرت کی پریپیرنگ کر رہے ہیں اپنی دنیا کے اندر، انہیں پتا ہے کہ قیامت آئے گی، اور وہ اس قیامت کے خوف سے ڈر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ مومن کی تو قیامت اس دن شروع ہو جاتی ہے جب یعنی ہر انسانی قیامت اس دن شروع ہو جاتی ہے جب وہ فوت ہو جاتا ہے، یعنی قبر میں اس کے حالات جو ہیں قیامت سے شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اگر جس نے پریپیرنگ کر کے گیا تھا تو اس کی قبر بھی راحت والی، پھر آخرت بھی راحت والی، ٹھیک ہے۔ یا ویلنا ہائے افسوس ہم پر، پھر وہ یہ کہیں گے قد تحقیق کننا تھے ہم فی غفلت غفلت میں، من ہذا اس سے، بلکہ کننا تھے ہم ہی ظالمین ظالم، ٹھیک ہے، یعنی غفلت میں انسان کب ہوتا ہے؟ جب انسان کو کوئی دوسری بات اہم نہیں لگتی، ٹھیک ہے، کوئی سامنے والے
پوائنٹ جو ہے اس کو غیر اہم محسوس ہو رہا ہوتا ہے، تبھی انسان توجہ نہیں دیتا، تبھی انسان پھر غفلت میں جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ کیا ہم اپنی بھوک اور نیند کے حوالے سے غفلت میں جاتے ہیں؟ ہم کبھی غفلت میں جاتے ہیں؟ ہمیں پتہ ہے کہ اس ٹائم ہم نے کھانا کھانا ہے تو کھانا ہے، ہمیں پتہ ہے اس ٹائم ہم نے سونا ہے تو سونا ہے، ہم کبھی بھولتے بھی نہیں، کبھی کوئی بھی دن ایسا نہیں آیا ہوگا کہ ہم نے پورا دن کچھ نہ کھایا ہو، بھول گئے ہوں، یا پھر ہم سوئے نہ ہوں بھول گئے ہوں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ وہ امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ اہم چیز ہے، وہ نہیں کریں گے تو پھر ہماری طبیعت متاثر ہو جائے گی، ہم اپنی صحت کا خیال رکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح قیامت میں جو ہے ڈیفینیٹلی آنا ہے، لیکن وہ اس سے غافل رہے گا جس کو وہ امپورٹنٹ نہیں سمجھے گا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہا ہے فی غفلت، تو یہ تھوڑی ساری ڈرنے کی بات ہے ہمارے لیے۔ پھر یہ آگے انکم بے شک تم، وما تعبدون جن کی تم عبادت کرتے تھے، من دون اللہ اللہ کے سوا، حسب جہنم وہ جہنم کا ایندھن ہے، یعنی وہ جو جن کی وہ عبادت کر رہے تھے وہ کیا ہوں گے؟ وہ بھڑک رہے ہوں گے۔ تو ان کو نا ایک اور غم یہ ہوگا کہ جن کی زندگی بھر انہوں نے پرستش کر کے گزار دی اور اللہ کے ساتھ شرک کر کے گزار دی، تو وہ خود بھی جہنم میں جو ہے جل رہے ہیں۔ تم لہا اسی پر واردون داخل ہونے والے ہو، یعنی تمہارے بت بھی اسی میں جھونکے جا رہے ہیں اور تم بھی اسی میں جھونکے جاؤ گے۔ لو اگر کانا ہوتے ہاؤلائی یہ آلیہتن الہ، ماں نہیں وردوہا وہ وارد ہوتے اس میں، وکلن اور سب کے سب فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اچھا، اللہ تعالیٰ ساتھ میں لاجک دیتے ہیں تاکہ ہمارے عقلوں کے بھی پردے ہٹیں، اور تاکہ اگر کوئی نان مسلم پڑھے تو اس کے بھی عقلوں کے پردے ہٹے، کہ اگر تمہارے بت ڈیفینیٹلی کوئی خدا ہوتے تو کیا اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے نہیں بچا پاتے؟ کیا وہ اپنے آپ کو وہاں سے نہیں نکال سکتے تھے؟ ٹھیک ہے؟ تو وہ کیوں اپنے آپ کو جہنم میں وارد رکھتے، وہیں جو ہے جلتے رہتے؟ ڈیفینیٹلی وہ اپنے آپ کو نکالتے، اگر تمہارے الہ جو تھے واقعی کوئی ڈیفینیٹ الہ ہوتے تو وہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے نکال لیتے، لیکن ایسا نہیں ہوگا کیونکہ وہ آتے کی خدا نہیں ہے، اس لیے وہ ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہنے والے ہوں گے، اور ساتھ کیا ہوگا؟ لہم ان کے لیے فیہا اس میں زفیر چلانا ہوگا، وہم اور وہ فیہا اس میں لا یسمعون نہ وہ سنیں گے۔ یہاں پہ جو زفیر ان کا ورڈ ہے وہ اس طرح ہے جسے کہ سانس کھینچ کر باہر لگانا، یعنی جو ہچکیاں نہیں بن جاتی جب کوئی ایک انسان روتا ہے اور ایک ہچکی سی بن جاتی ہے، آواز بھی نہیں آ رہی ہوتی، سانس لینے میں بھی مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح کا وہ ایک دم ڈیپلی والا چلا رہے ہوں گے، اور سبھی جہنم جو ہے جہنمی چلا رہے ہوں گے، تو ایک شور ہنگامہ مچا ہوا ہوگا کہ وہ ایک دوسرے کی آواز کو سن بھی نہیں سکیں گے، اور پھر جہنم خود دوزخ خود بہت زیادہ غصے میں ہوگی اور شدید اس کا شور ہوگا۔ ان بے شک اللہ دینا، اچھا دعا کر لیجیے یہاں پہ، اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں سے نہ بنائے۔ ان بے شک الذین وہ لوگ سبقت پہلے طے ہو گئی، لہم ان کے لیے، منا ہماری طرف سے، الحسنہ بھلائی، اولئک یہی لوگ ہیں، عنہا اس سے، مبعدون دور رکھے جانے والے۔ اب یہاں پر جو بات ہے سبقت گزر چکی، یعنی عیسیٰ علیہ السلام اور عزیر علیہ السلام جن کی یہ پوجا کیا کرتے تھے، نعوذ باللہ اللہ کا شریک ٹھہراتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان، کیونکہ وہ کہہ کے نہیں گئے تھے کہ ہماری پوجا کرو، ہماری جو ہے ہمیں اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ جو وعدہ کیا ہوا تھا بشارت کا، اچھے کلمے کا، بلند مقام کا، تو وہ ان کو وہی ملے گا، اور جہنم جو ہے ان سے دور رکھی جائے گی۔ لا يسمعون حسیسہا نہیں وہ سنیں گے اس کی آہٹ کو بھی، یعنی ان کو جو جنتی ہوں گے ان کو آہٹ بھی نہیں محسوس ہوگی۔ وہم فیہا اور وہ اس میں جو اشتہت خواہش کریں گے، انفسہم نفس ان کے، خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں، یعنی جس چیز کی ان کے نفس یعنی دل کو طلب کرے ہوگی وہ ان کو ہمیشہ ہمیشہ ملتی رہے گی۔ پھر ہے لا يحزنهم نہ غمگین کرے گی انہیں، الفزع گھبراہٹ، الاکبر بڑی، وتتلقاهم اور استقبال کریں گے ان کا، الملائکۃ فرشتے۔ اچھا، گھبراہٹ کسے نہیں کرے گی؟ ایمان والوں کو۔ جب دوسرا پور پھونکا جائے گا اور جب سب لوگ اٹھ رہے ہوں گے تو مجرمین جو ہوں گے وہ پریشان ہوں گے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ حشر کے میدان کی طرف سب کو ہکالا جائے گا، لیکن ایمان والے جو ہوں گے وہ مطمئن ہوں گے، کیونکہ فرشتے آئیں گے اور سب کو، جو مجرمین ہوں گے ان کو بالکل وہی قید خانوں کی طرح، یعنی جیل جیل والوں کی طرح کے، پولیس والوں کی طرح کی گھسیٹتے وہ لے کے جا رہے ہیں مجرموں کو، ٹھیک ہے؟ لیکن جو نیک لوگ ہوں گے ان کو فرشتے آئیں گے اور ان کو ان کی جو آرام گاہ ہے، اللہ تعالیٰ اللہ کے یوں کہ لیں کہ اللہ کے عرش کے سائے تلے،
उनको वहां लेके जा रहे होंगे, ठीक है। और वो भी बहुत मुतमईन होंगे, उन्हें डर नहीं होगा, क्योंकि वो इसी की तो प्रिपेयरिंग कर रहे थे दुनिया के अंदर, उन्हें पता था ये चीज होगी और इस तरह के मामलात आएंगे। तो वो इसलिए बड़े आराम से निकलेंगे, वो गमगीन भी नहीं होंगे। बस फरिश्ते आएंगे अच्छे चेहरों वाले और उनको उनके आराम गाह की तरफ ले जाएंगे। हादा ये है यौमुकुम, दिन तुम्हारा, अल्लदी वो जो कुन तुम थे, तू आदून तुम वादा किए जाते, यानी दिन। हम ये बात कहते हैं ना, किसी किसी की शादी होती है हम कहते हैं तुम्हारा आज आज दिन है, तुम्हारा एंजॉय कर लो, ठीक है। किसी की बर्थडे होती है तो हम कहते हैं ये तुम्हारा आज दिन है, एंजॉय कर लो, ठीक है। असल दिन कौन सा है, क्योंकि ये दिन तो आते हैं और चले जाते हैं। असल दिन कौन सा है एंजॉय करने वाला, जब कि इंसान जब उठेगा कब्र से और हशर के मैदान में कयामत के दिन, और वो मुतमईन होगा, उसे आगे का खदशा नहीं होगा, उसे पता होगा कि मैं जो हूँ अल्लाह की रहमत से उम्मीदवार हूँ, ना उम्मीद नहीं किया जाऊंगा, ठीक है। उसे अंदाजा होगा कि वो जहन्नम में, जन्नत में, सॉरी, जन्नत में जरूर दाखिल किया जाएगा। यौमा, जिस दिन नतवी हम लपेट देंगे समा आसमान को, कतई ये माने लपेटने, सिजिल्ली तो तोमार के यानी औराक के, यानी रजिस्टर की तरह, लिल कुतुब किताबों के लिए, कमा जैसा कि बदा ना इब्तदा की हमने अव्वला पहली खल्किन पैदाइश की, नुईदु हम इरादा करेंगे उसका, वादन वादा है अलैना हमारे जिम्मे, इन्ना बेशक हम कुन्ना है हम फाइलीन करने वाले। यानी जब कयामत आएगी तो वो बईद नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला उसको लपेट देंगे, ठीक है। अल्लाह ताला कहते हैं कि राइट हैंड में अल्लाह ताला के सब ये पूरी कायनात जो है लपेटी हुई होगी, ठीक है। तो ये और इस तरह नहीं होगा जिस तरह पहली दफा अल्लाह ताला ने इसको बनाया था, अल्लाह ताला फिर दोबारा से इसको बना देंगे, अल्लाह ताला कादिर हैं। तो खत्म करके दोबारा से लौटा देंगे। और अव्वल खल्किन से मुराद यहाँ पर तमाम इंस और जिन्स भी कहा जा सकता है, ठीक है। तो ये जो वादा है कि हम लपेटेंगे और फिर इनको दोबारा से जिंदा कर देंगे, कर सकते हैं अल्लाह ताला, खत्म कर देंगे सब, तो ये अल्लाह के जिम्मे है, अल्लाह ताला करके दिखा देंगे। और अल्लाह ताला जरूर ये काम करने वाले हैं, ठीक है। अभी कयामत का नक्शा खींचा जा रहा है यहाँ। फिर आगे वाला कद और अलबत्ता तहकीक, कतब ना लिख लिया हमने फिर जबूरी, फिर जबूरी जबूर में। अब यहाँ पर जबूर से मुराद या तो दाऊद अलैहिस्सलाम को दी गई जो किताब थी वो है, या फिर मुख्तलिफ सहीफे, यानी सहीफों का मजमुआ, जितने भी अल्लाह ताला ने सहीफे नाजिल किए, या तो उनकी तरफ इशारा है। मिन बाद जिक्री, जिक्र के बाद, यानी वाजो नसीहत के बाद। और दाऊद अलैहिस्सलाम की जो जबूर थी उसमें हमें पता है ना, हमदो सना थी अल्लाह ताला की, ठीक है। अन्नल अर्दा की बेशक जमीन, यानी जन्नत की जमीन या फिर दुनिया की जमीन, यरिसुहा वारिस होंगे उसमें, यानी जन्नत में भी या दुनिया में भी, इबादत सालिहीन मेरे नेक बंदे। यानी ये अल्लाह ताला का वादा है कि अगर तुम मेरी इताअत गुजारी करोगे तो तुम्हें दुनिया भी मिलेगी और आखिरत भी मिलेगी, ठीक है। क्योंकि अल्लाह ताला ने जमीन बनाई ही अपने बंदों के लिए थी, ठीक है। तो ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब अल्लाह ताला किताब भेज देते हैं और नसीहत कर देते हैं, तो जो अल्लाह ताला की उस किताब के ऊपर फॉलो अप करता है, बंदगी करता है, तो अल्लाह ताला दुनिया भी और आखिरत भी दोनों जगह उसका ठिकाना बना देते हैं। इन्ना बेशक फी हादा इसमें लबलागन, अलबत्ता एक बड़ी खबर है, लिकौमिन उस कौम के लिए, आबिदीन जो इबादत गुजार है, यानी या तो इस बात में या फिर कुरान मजीद में। और हर इबादत गुजार बंदे के लिए इसमें जो है बड़ी खबर है। वमा और नहीं अरसलना का भेजा हमने आपको इल्ला मगर रहमतल लिल आलमीन, रहमत बनाकर तमाम जहान वालों के लिए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वारसत हुई तो ये किसके लिए है, ये तमाम जहान वालों के लिए रहमत है। कुल कह दीजिए इन्नमा बेशक, कि बेशक यू हा वही की जाती है, इलैया मेरी तरफ, अन्नमा बेशक इलाहुकुम इलाह तुम्हारा, इलाहुन इलाह है, वाहिद एक ही। पहल तो क्या तुम मुस्लिमून फरमाबरदार हो, यानी इस मैसेज को सुनने के बाद ईमान लाते हो। इन फिर अगर तवल्लो वो मुंह मोड़ ले, फकुल तो कह दीजिए आदन तो खबर कर दिया मैंने तुम्हें, अला सवा इन यकसा तौर पे, यानी जितना भी मुझे पता था मैंने उतना तुमको बता दिया, यानी पूरा पूरा बता दिया, वाज़ेह तौर पर तुम्हें सब चीज हाँ जो है वाज़ेह कर दी। वो इन और नहीं अदरी में जानता, अकरीबुन क्या करीब है, अम या बाइदुन दूर है, माँ जो तू वादुन तुम वादा किए जाते हो। क्योंकि कुरैश मक्का का ये मुतालबा रहता था ना, नहीं मानने के ऊपर, अच्छा अजाब कब आएगा, बताओ कब आएगा, हम नहीं मानते, अजाब लेकर आओ, अच्छा कयामत कब आएगी, इस तरह से मजाक उड़ाते थे। तो रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता कि वो करीब है कि दूर है, जो तुम वादे किए जाते हो कब तुम्हें मिलेगी, लेकिन हाँ वो मिलेगी जरूर। इन्ना हूँ
بے شک وہ یعلم وہ جانتا ہے الجہر ظاہر کو من القولی بات میں سے، وہ یعلم اور وہ جانتا ہے ما اس کو جو تک تم چھپاتے ہو، یعنی تمہارا جو ظاہر مذاق اڑانا یا مخلصانہ پن دکھانا یا دل میں تمہارا کیا تمہارا سوچنا، وہ سب جو ہے اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اس سے کچھ چھپا نہیں ہے۔ وَإِنْ اور نہیں ادری میں جانتا، لعلہ شاید کو فتنہ ہے، یعنی جو تمہیں ڈھیل دی جا رہی ہے تمہارے لیے آزمائش ہے، لکم تمہارے لیے، وہ متاعن و فائدہ اٹھانا الہین ایک مدت تک، یعنی تمہیں جو یہ ڈھیل دی جا رہی ہے تمہیں لگ رہا ہے کہ تم شاید حق پر ہو اس لیے تمہاری پکڑ نہیں ہو رہی، تو یہ تمہارے لیے فتنہ ہے۔ اولا کہا ربی اے میرے رب، احکم فیصلہ کر دیے بالحق کے ساتھ حق کے، وربنا اور رب ہمارا ورحمان رحمان ہے، المستعان جس سے مدد طلب کی جاتی ہے، اللہ اس پر ما جو تصفون تم بیان کرتے ہو، یعنی جو منفی باتیں تم کر رہے ہو، اور اللہ تعالیٰ جو ہے جلدی فیصلہ کر دے گا کون سچا ہے کون جھوٹا، ٹھیک ہے، یعنی حق کے ساتھ فیصلہ کرنا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل مکہ کے درمیان جو بھی حق اور باطل ہے اللہ تعالیٰ اس کو واضح کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ سے ہی جو ہے بہترین مدد طلب کی جا سکتی ہے۔ تو سورہ انبیاء جو ہے آج مکمل ہو گئی، اور ہم اگر پوری اوور آل سورہ کا تھیم دیکھیں سورہ انبیاء کا، تو اس میں یہ تھا کہ ہمارے لیے کامیابی کا راستہ جب ہے جب ہم انبیاء کا راستہ یا پھر صالحین انبیاء و صالحین کا راستے کو فالو اپ کرتے ہیں، تو ہمارے لیے کامیابی کا راستہ تبھی ممکن ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر انبیاء کرام کی مثال کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک پورا جو ہے ایک سمم اپ بنا دیا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، اور انہوں نے کس طرح سے کیا تھا، ٹھیک ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔